रेलवे स्टेशन पर बैठी मैं बेसब्री से किसी ट्रेन के आने का इंतज़ार कर रही थी। मौसम बहुत ख़राब था। हर तरफ काली घटा छाने लगी थी। मैं चंद सिक्के लिए हाथ में गहरी सोच में डूबी हुई थी। मैं सोच रही थी कि इतने कम पैसों में ट्रेन का सफ़र कैसे करूँगी, जबकि मेरा शहर जाना भी बहुत ज़रूरी था। मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी। मैंने बिना टिकट के ही ट्रेन का सफ़र करने का इरादा किया। मैं अपने घर से शहर जाने के लिए निकली तो अचानक से मौसम ख़राब होने लगा। अचानक से तेज़ आंधी ने पूरे इलाके को अपने घेरे में ले लिया। देखते ही देखते तेज़ आंधी ने तूफ़ान की शक्ल इख्तियार कर ली। आसमान पर छाए काले बादलों से बारिश की बूंदें ज़मीन पर टपकने लगी। तूफ़ानी बारिश ने पूरे इलाके को अपनी जद में ले लिया था। मैं अपने खस्ता हाल कपड़े ओढ़े खुद को गीला होने से बचाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। मैं जल्दी से दौड़ती हुई स्टेशन की तरफ जाने लगी। स्टेशन में बने इंतज़ारगाह में बैठकर ट्रेन के आने का इंतज़ार करने लगी थी। काफ़ी देर बारिश अपना रंग दिखाती रही। बारिश की वजह से हर तरफ पानी खड़ा होने लगा था। मैं दिल में दुआ कर रही थी कि जल्दी से ट्रेन आ जाए और मैं किसी तरह ट्रेन में बैठ जाऊं ताकि मैं भागने से बच जाऊं और जिस काम के लिए मुझे शहर जाना था वो काम भी जल्दी से निपटा कर वापस आ जाऊं। बारिश काफ़ी तेज़ हो रही थी। सब मुसाफिर वेटिंग एरिया में पनाह लेने की कोशिश कर रहे थे। काफ़ी देर इंतज़ार के बाद बारिश तो ना रुकी, लेकिन ट्रेन की आवाज़ दूर से सुनाई देने लगी थी। सब लोग उठकर खड़े हो गए। ट्रेन को आता देखकर जल्द अज जल्द हर कोई भागकर ट्रेन पकड़ने की सोच में था। सबके पास टिकट थी, लेकिन मैं बगैर टिकट के ही ट्रेन में सवार होने की ख्वाहिशमंद थी। कुछ ही देर बाद ट्रेन तेज़ रफ्तारी से चलती हुई स्टेशन की तरफ आने लगी और देखते ही देखते ट्रेन की रफ्तार कम होने लगी थी। फिर अचानक से स्टेशन के सामने आकर ट्रेन रुक गई। मैंने नज़रें बचाते हुए ट्रेन में सवार होने की कोशिश की। मैं जानती थी कि ट्रेन के चलने के बाद टिकट चेक करने के लिए कोई न कोई ऑफिसर ज़रूर आएगा। मैं उस बारे में सोचकर परेशान होने लगी थी कि उस वक्त मैं उसे क्या जवाब दूंगी। मगर फिर मुझे अपनी मजबूरी याद आई कि मेरा शहर जाना कितना ज़रूरी है। इसीलिए मैं सब बातों को एक तरफ रखते हुए जल्दी से ट्रेन में सवार हो गई। जैसे ही मैंने ट्रेन पर कदम रखा तो ट्रेन हल्की हल्की रफ्तार से चलने लगी। मैं जल्दी से अपने पाँव और हाथ मजबूत करते हुए ट्रेन में चढ़ गई। मैं अपना मुंह फटे हुए लिहाफ से ढके हुए ट्रेन के अंदर जाने लगी थी। हर जगह पर कोई ना कोई बैठा होता था। मैं किसी खाली डब्बे की तलाश में थी, मगर यहाँ पर तो कोई भी डब्बा खाली नज़र नहीं आ रहा था। फिर एक जगह पर मुझे खाली सीट नज़र आई। मैं फ़ौरन जाकर सीट पर बैठ गई। मैं तसल्ली से उस सीट पर बैठी हुई थी और दिल में सोच रही थी कि जब टिकट चेक करने वाला ऑफिसर आएगा तो मैं जल्दी से बाथरूम में जाकर छुप जाऊंगी ताकि वो मेरी टिकट चेक ना कर पाए। मैं दिलो दिमाग में तरह तरह के प्लान तैयार कर रही थी। मैंने दूर से काला कोट पहने हुए एक ऑफिसर को अपनी ही तरफ आते देखा। मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। इससे पहले कि मैं उठकर बाथरूम में छुपती, ऑफिसर ने मुझे देख लिया। मेरे दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो गई। खुद को संभालते हुए मैं फटी आंखों से उसकी तरफ देखने लगी और इस बात का इंतज़ार करने लगी कि वो कब मेरे पास आएगा और मुझसे सवाल करे। मेरे पास उसके सवालों का कोई जवाब नहीं था। इसी सोच ने मेरी आंखों को नम कर दिया। मैं अपनी आंसू से भरी हुई आंखों को छुपाने लगी थी। मैं नहीं चाहती थी कि कोई मेरी बेबसी और मजबूरी को जाने और उसका फ़ायदा उठाए। मैंने जैसे ही आंसू साफ करते हुए सामने देखा तो वो ऑफिसर मेरी आंखों से ओझल था। सामने तो कोई भी नहीं था। मुझे ऐसा लगा कि शायद ये मेरा वहम था। मैंने अपने दिल को समझाते हुए थोड़ा सा हौसला किया और हिम्मत करते हुए अपनी सीट से उठ खड़ी हुई। थोड़ा सा आगे कदम बढ़ाते हुए ऑफिसर को ढूंढने लगी, लेकिन ट्रेन का वो डब्बा बिल्कुल खाली था जहाँ पर मुझे ऑफिसर नज़र आया था। मैं परेशान इधर उधर देखने लगी। मैं इस सोच में थी कि मेरी आंखें इतना बड़ा धोखा नहीं खा सकती थी। मैं ये सोचने लगी कि मैंने अपनी आंखों से उसे अपनी तरफ आते देखा था, तो फिर कैसे वो अचानक गायब हो गया, जबकि उस डब्बे में कोई और दरवाज़ा भी नहीं है और चलती ट्रेन से ऑफिसर बाहर तो नहीं निकल सकता था। यही सोचते हुए मैं हैरान परेशान इधर से उधर उसे ढूंढने लगी। जब मुझे वो नज़र ना आया तो थक हार कर मैंने अपनी सीट पर वापस जाने का सोचा।
اور دل میں شکر ادا کرنے لگی کہ اچھا ہوا کہ یہ میرا وہم ہی تھا۔ اگر سچ میں آفیسر اس ڈبے میں آ جاتا تو میں اسے کیا جواب دیتی؟ وہ میرے پاس ٹکٹ نہ پا کر مجھے چلتی ٹرین سے نیچے اتار دیتا۔ میرے پاس تو اسے دینے کے لیے 1 روپیہ بھی نہیں تھا۔ چند سکیوں پر میں کیا مان کرتی؟ یہی سوچتے ہوئے میں اپنے قدم اپنی سیٹ کی طرف لے جانے لگی۔ جیسے ہی میں نے پلٹ کر سیٹ کی طرف جانا چاہا تو میرے کانوں میں ایک عجیب سی سرگوشی ہونے لگی۔ آواز میں بہت ہی مٹھاس تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی بہت ہی محبت سے مجھ سے میرے دل کا حال جاننے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں نے اپنے ارد گرد دیکھا، جب کسی کو نہ پایا تو میں پریشان ہو گئی۔ تبھی میں نے اپنے ڈبے کی طرف جانے کی جلدی کی۔ جیسے ہی میں نے اس خالی ڈبے میں قدم رکھا اور اپنی سیٹ پر بیٹھنے لگی تو اچانک وہ ٹکٹ چیک کرنے والا آفیسر میری آنکھوں کے سامنے نمودار ہو گیا۔ میں اسے دیکھ کر ایک زوردار چیخ مارتے اپنی سیٹ پر جا گری اور حیرت بھری نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ میرا نام شمائلہ ہے، میں شیخو پورہ کے گاؤں سے تعلق رکھتی ہوں۔ میرے ابا نان حلیم کی ریڑھی لگاتے تھے اور اماں گھریلو خاتون تھی۔ اماں ابا کے کاروبار میں ابا کا ہاتھ بٹایا کرتی، اس کے علاوہ اماں کو سلائی کڑھائی کا کام بھی آتا تھا۔ گاؤں میں سے اگر کسی نے اپنے کپڑے سلائی کروانے ہوتے یا کوئی کڑھائی کا کام کروانا ہوتا تو اماں کے پاس ہی آیا کرتی تھی۔ اماں کے ہاتھ میں بہت صفائی تھی۔ میرے 5 بھائی تھے اور ان 5 بھائیوں کی میں اکلوتی بہن تھی۔ اکلوتی ہونے کی وجہ سے میں سب کے دلوں پر راج کرتی تھی۔ کیونکہ میں سب کی لاڈلی بھی تھی، میری ہر بات کو بہت اہمیت دی جاتی۔ میں اپنے 5 بھائیوں میں سے چھوٹی تھی۔ میں اپنے لاڈ نخرے سب اٹھوانا اپنا حق سمجھتی تھی۔ میرے سارے بھائی پڑھے لکھے تھے۔ بڑے بھائی نے BA کی ڈگری حاصل کی تھی اور ایک بڑے سے آفس میں کام کرتے تھے۔ بھائی جس کمپنی میں کام کرتے تھے وہاں بھائی کی تنخواہ کافی اچھی تھی۔ باقی بھائی بھی کسی نہ کسی کام میں ہی جٹے ہوتے تھے۔ ایک بھائی ابا کے ساتھ ابا کے نان حلیم کی ریڑھی سنبھالتا تھا اور وہ ابا کا کاروبار چلانے کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ میٹرک کا امتحان بھی دے رہا تھا۔ ابا کے کاروبار سے گھر کا گزارا بہت اچھے سے ہو جاتا۔ کیونکہ بھائی شہر میں کام کرتے تھے اس لیے انہوں نے اپنا رہن سہن گھر بار کا انتظام شہر میں ہی کیا ہوا تھا۔ جب بھائی شہر میں خود سیٹ ہو گئے تو دیکھتے ہی دیکھتے وہ 3 بھائیوں کو اپنے پاس ہی لے گئے تھے۔ وہ 3 بھائی بھی شہر میں نوکری کرتے تھے۔ اب گاؤں میں اماں ابا اور ہم 2 بہن بھائیوں کے علاوہ کوئی بھی نہیں رہتا تھا۔ بڑے بھائی نے ایسا کئی دفعہ ابا سے کہا کہ آپ کا کام بھی شہر کا ہی ہے تو کیوں نہ سبھی لوگ ایک ہی جگہ پر رہنے لگیں۔ اماں اور ابا گاؤں نہیں چھوڑنا چاہتے تھے، وہ شہر کی رنگینیوں میں داخل ہونے سے گھبراتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ اماں اور ابا نے سب بچوں کو اتنی چھوٹ دے رکھی تھی کہ جن کا جہاں کاروبار سیٹ تھا، نوکریاں سیٹ تھی، ان کو وہاں رہنے کی اجازت دے دی تھی۔ ابا نے صاف صاف سب سے کہہ دیا تھا کہ جو جیسے جیسے کام کرتا ہے گھر بار بھی ادھر ہی بساتا جائے۔ ہمارے گھر میں کسی قسم کی روک ٹوک یا پابندیاں نہیں تھی۔ جو اصول میرے بھائیوں کے لیے اپنائے جاتے وہی اصول میرے لیے بھی تھے، بلکہ میں تو یہ کہوں گی کہ ان سے زیادہ ہی کچھ چھوٹ ملی ہوئی تھی مجھے پڑھنے لکھنے کا شوق تھا۔ اماں نے بڑے بھائی سے کہتے ہوئے مجھے گاؤں کے ایک چھوٹے سے اسکول میں میرا داخلہ کروا دیا۔ میں بچپن سے ہی کلاس میں اول نمبر پر آیا کرتی تھی، بہت محنت سے پڑھا کرتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ مجھے ہمیشہ کلاس میں پہلا نمبر ہی حاصل ہوتا۔ میرے گھر والے میری پڑھائی کو لے کر بہت خوش تھے اور میں اپنے گھر میں سب سے لائق اور سمجھدار تھی۔ میں 8ویں جماعت میں تھی۔ میں اپنے اسکول میں سب سے زیادہ شوخ، چینچل اور چلبلی لڑکی مشہور تھی۔ میرے فیشن شہر کی لڑکیوں سے کہیں کم نہیں تھے۔ میں سب سے الگ تھی، خوبصورتی کے لحاظ سے بھی، فیشن کے لحاظ سے بھی۔ میری کوئی بھی کزن میری طرح نہیں تھی۔ میں شوخ و چنچل تھی مگر میں پھر بھی جلدی کسی سے فری نہیں ہوتی تھی۔ میرا ایک سٹینڈرڈ تھا اور میں اپنا سٹینڈرڈ دیکھتے ہوئے اپنے رشتے نبھاتی تھی۔ میں ہر کسی کے ساتھ دوستی کرنے کی عادی نہیں تھی۔ میری کلاس میں لڑکے بھی پڑھتے تھے، میں کسی سے بات نہیں کرتی تھی، مگر نہ جانے کیسے میری دوستی کاشف نامی لڑکے سے ہو گئی۔ کاشف میرے ہی گاؤں کا تھا۔ کاشف واحد لڑکا تھا جس نے میری خاموشی کو اور میرے اصولوں کو توڑا تھا۔ میں کسی بھی لڑکے کو منہ نہیں لگاتی تھی، مگر کاشف پہلا اور آخری لڑکا تھا جس نے مجھے خود کے ساتھ بات کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میری کاشف کے ساتھ دوستی بہت گہری ہو گئی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ دوستی کب محبت میں بدلی اس بات کا مجھے علم نہیں ہوا۔ میں کاشف سے بہت محبت کرتی تھی۔
काशिफ भी मुझ पर जान निछावर करते थे। धीरे धीरे हम दोनों की मोहब्बत परवान चढ़ने लगी। मेरी एक करीबी सहेली थी जो मेरे और काशिफ के बारे में सब कुछ जानती थी। मेरी सहेली मुझे समझाती कि इन चक्करों में मत पढ़ो और अपनी पढ़ाई पर फोकस करो, ये प्यार मोहब्बत सब फराड होता है, इनसे कुछ नहीं हासिल होता। मगर मैं अपनी सहेली की बातों पर अमल नहीं करती थी। उस वक्त मुझे उसकी बातें जहर लगती थी। काशिफ का मेरे साथ बहुत लगाव था। एक दिन भी अगर मैं काशिफ को ना देखती तो मेरा दिन नहीं गुजरता था। बेचैनी मेरे दिल में घर कर लेती। काशिफ का हाल भी ऐसा ही था। कभी कभार मैं सोचती कि अगर किसी को मेरी मोहब्बत के बारे में पता चल गया तो लोग क्या कहेंगे कि इतनी छोटी सी उम्र में इसने खुद को क्या रोग लगा लिया है। मैं बस बदनामी से डरती थी। 8वीं जमात का इम्तिहान पास किया तो काशिफ अपने बड़े भाई के पास शहर जाकर रहने लगा। वो अपनी आगे की पढ़ाई शहर में मुकम्मल करना चाहता था। शुरू में तो काशिफ रोज़ाना गांव वापस आ जाया करता, मगर आहिस्ता आहिस्ता काशिफ ने गांव आना छोड़ दिया। ऐसे लगता था जैसे वो मुझे भूल गया हो। वो मुझे हमेशा कहता था कि शादी करने के लिए कुछ बनना ज़रूरी है, अगर मैं कुछ बनूंगा नहीं तो तुम्हारे घर वाले कभी भी तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में नहीं देंगे। उसे अपनी पढ़ाई और अपना मुस्तकबिल बहुत अजीज़ था। अब काशिफ कई दिन बाद गांव वापस आता और जब वो आता तो मैं बेसब्री से उसके आने का इंतज़ार करती। मैं बहाने से अपनी सहेली के घर जाती तो फिर काशिफ के साथ मुलाकात हो जाती। मैं अक्सर काशिफ के पास बैठी रो पड़ती और कहती कि मुझे किस गुनाह की सज़ा दे रहे हो, इतना वक्त गुजर गया है, अब मुझसे नहीं रहा जाता। मैं तुम्हें देखे बगैर एक दिन भी नहीं रह पाती। अब तुम कई दिन तक मुझे अपनी शक्ल नहीं दिखाते। काशिफ ने मुझे चोरी मोबाइल रखने की सलाह दी। उसने मुझे एक मोबाइल लाकर कहा कि इसे अपने पास रख लो, जब तुम्हारा दिल उदास होगा या मेरा दिल उदास होगा तो हम फ़ोन पर बात कर लिया करेंगे। मोबाइल की वजह से मेरी काशिफ के साथ आधी मुलाकात तो हो जाती। मैं रात गए तक काशिफ के साथ बातें करती रहती और बातें करते करते सो जाती। मैंने मोबाइल चोरी रखा हुआ था, किसी को भी नहीं पता था कि मेरे पास मोबाइल है। मेरा वक्त बहुत अच्छा गुजर रहा था, मेरा दिल लग गया था। मैं सारा दिन अपने कामों में गुजार देती और रात होने का बेसब्री से इंतज़ार करने लगती, क्योंकि रात को मेरी काशिफ से बात होती थी। काशिफ के साथ मेरी मोहब्बत परवान चढ़ती गई और मैंने मैट्रिक का इम्तिहान पास कर लिया। काशिफ ने भी मैट्रिक का इम्तिहान पास करके एफए में दाखिला ले लिया। मैंने मैट्रिक के बाद आगे दाखिला नहीं लिया और घर के काम काज सीखने लगी। मेरा जी चाहता कि मैं भी शहर जाकर अपनी तालीम मुकम्मल करूं, मगर मुझे शहर भेजने के लिए कोई भी तैयार नहीं था। मैंने अपने बड़े भाई से भी बात की थी कि अब मुझे शहर में दाखिला दिलवा दें, लेकिन बड़े भाई ने भी यही कहा कि या तो अम्मा अब्बा को भी साथ तैयार करो, मैं अकेला तुम्हें इतने बड़े शहर में नहीं रख सकता। लेकिन अम्मा अब्बा को कौन समझाता। अम्मा अब्बा तो अपना गांव छोड़ने के लिए बिल्कुल राज़ी नहीं थे। काशिफ मेरी बचपन की मोहब्बत थी, उसे खो देने का डर मुझे हिला कर रख देता। मैं अक्सर सोचती कि अगर काशिफ के साथ मेरी अम्मा अब्बा शादी के लिए ना माने तो मेरा क्या होगा। काशिफ ने अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद एक बहुत बड़ी कंपनी में नौकरी करने लगा था। मैंने काशिफ से कहा कि अपने माँ बाप के हाथ मेरे घर रिश्ता भेजो। काशिफ मेरी बात सुनता मगर उस पर अमल नहीं करता था। उसकी बातों से मुझे लगने लगा कि जैसे वो मेरी बातों को सीरियस नहीं लेता। काशिफ पहले से बहुत तब्दील हो चुका था, उसका रवैया मेरे साथ बहुत चेंज हो चुका था। ऐसे लगता जैसे उसे कोई और पसंद आ गया था। मैं अक्सर काशिफ से पूछती कि तुम मेरी बातों का ठीक से जवाब नहीं देते, मुझसे बात नहीं करते। वो खामोश रहता और काल काट देता। मुझे ऐसे लगने लगा जैसे मेरी आवाज़ से, मेरे वजूद से काशिफ बेजार हो गया हो। काशिफ हमेशा मुझसे कहता कि तुम मुझे छोड़कर चली जाओ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसकी इस तरह की बातें मेरे दिल को तोड़ कर रख देती। तब मुझे अपनी करीबी सहेली की बातें याद आती तो मैं फूट फूट कर रोने लगती। काशिफ के रवैये ने मुझे बिल्कुल तोड़ कर रख दिया। फिर एक दिन अचानक काशिफ गायब हो गया था और उसने पलटकर मुझसे कभी राब्ता नहीं किया। उसका नंबर भी हमेशा के लिए बंद हो गया। काशिफ के घर वाले भी शहर जाकर रहने लगे थे, इसलिए मेरा किसी भी सूरत में काशिफ के साथ राब्ता नहीं हो पा रहा था। मेरी ज़िंदगी बहुत परेशानियों से घिरी हुई थी। मैं सारा दिन परेशान हाल आंखों में आंसू लिए काशिफ की राह तकती रहती,
لیکن کاشف نے جو دھوکہ مجھے دیا تھا وہ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ مجھے کسی صورت سکون میسر نہیں تھا۔ میں دن رات اسے یاد کرتی رہتی۔ اماں میری ایسی حالت دیکھتی تو مجھے جاننے کی کوشش کرتی کہ آخر مجھے کس چیز کی پریشانی ہے، لیکن میں اماں کو کیا بتاتی کہ چھوٹی سی عمر میں لگا روگ اب میرے لیے ناسور بن گیا تھا۔ میں اپنی بدنامی کے ڈر سے ڈرتی تھی۔ میں بیمار رہنے لگی۔ اماں نے مجھے بری طرح سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ ابا اماں نے میرا بہت جگہ سے علاج کروایا، لیکن میری بیماری کسی کو سمجھ نہیں آتی تھی۔ میں ذہنی مریضہ بن کر رہ گئی۔ میری حالت پاگلوں والی ہو گئی تھی، اور یہ پاگل پن مجھے کاشف سے ملا تھا۔ جب بھی مجھے کاشف کی یاد آتی اور مجھے یہ احساس ہوتا کہ اس نے میرے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے، تو میں پاگلوں کی طرح اسٹیشن کی طرف دوڑ لگا دیتی۔ میں اسٹیشن پر کئی گھنٹے انتظار میں بیٹھی ٹرین کا انتظار کرتی کہ شاید کاشف بھی نظر آ جائے، لیکن وہ کبھی لوٹ کر واپس نہیں آیا۔ اماں ابا میری حالت سے پریشان تھے۔ اماں ہر وقت مجھے دیکھ کر روتی رہتی۔ میں جس قدر سب کی لاڈلی تھی اتنی ہی میں رل گئی تھی۔ اماں روتی اور کہتی کہ میری اچھی خاصی بیٹی تھی، اسے نہ جانے کیا ہو گیا ہے، کیسا روگ لگ گیا جو یہ اس طرح کی ہو گئی ہے۔ کسی کو نہیں معلوم تھا کہ میرے دل کو کیسی چوٹ لگی تھی۔ اماں ابا مجھے شہر لے کر گئے تھے۔ کسی نے اماں ابا سے کہا تھا کہ اس کو شہر لے جائیں، آب و ہوا چینج ہوگی تو اس کی طبیعت بھی سنبھل جائے گی۔ اماں ابا مجھے شہر لے کر آئے تو میرے دل میں ایک امید جاگ اٹھے۔ میں اس آس پر شہر آ گئی کہ شاید مجھے کہیں کاشف نظر آ جائے۔ شہر آنے کے بعد میری طبیعت میں تھوڑی سی بہتری آنے لگی۔ میرا دل کہتا تھا کہ ایک نہ ایک دن میری کاشف کے ساتھ ملاقات ضرور ہوگی، اور ایسا ہی ہوا۔ ایک دن میں اماں کے ساتھ کچھ سامان خریدنے مارکیٹ گئی کہ مجھے وہاں پر کاشف نظر آیا۔ میں بنا کچھ سوچے سمجھے اس کی طرف بھاگنے لگی۔ جیسے ہی اس کے پاس پہنچی تو وہ ایک بہت بڑی گاڑی میں بیٹھ رہا تھا۔ میں نے کاشف کو آواز دی۔ اس نے میری طرف حیران ہو کر دیکھا۔ جیسے ہی میں اس کے قریب پہنچی میں زاروں قطار رو رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ تم نے مجھے پاگل کیا اور کہاں چلے گئے؟ میں تمہیں کہاں نہیں ڈھونڈا۔ اس سے پہلے کہ میں اسے کوئی اور سوال کرتی، کاشف نے مجھے پہچاننے سے ہی انکار کر دیا۔ تبھی گاڑی میں بیٹھی ایک لڑکی کی آواز میرے کانوں میں پڑی، جو کاشف سے پوچھ رہی تھی، میاں جی یہ کون پاگل لڑکی ہے؟ اس کی بات سنتے ہی میں نے اس کی طرف دیکھا تو کاشف مجھ سے کہنے لگا کہ یہ میری بیوی ہے۔ کاشف کا اتنا کہنا تھا کہ میرے سر پر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں اس کا منہ نوچ لوں۔ اس نے میری زندگی برباد کر دی تھی۔ مجھے محبت کی لت لگا کر یہ کسی اور کے ساتھ رنگ رلیاں منا رہا تھا۔ تبھی اس نے مجھے دھکا دیتے ہوئے اپنی گاڑی سٹارٹ کی اور میرے سامنے سے مجھے دھتکارتا ہوا گزر گیا۔ میری ماں میرے پیچھے کھڑی سب کچھ سن چکی تھی۔ اماں نے میری اور کاشف کی ساری باتیں سن لی تھی۔ اماں کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے جیسے ہی مڑ کر دیکھا تو دیکھتے ہی اماں کو میں بہت زیادہ گھبرا گئی۔ میرے دل میں تھا کہ اب نہ جانے اماں میرا کیا حشر کریں گی، لیکن اماں نے مجھے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے زاروں قطار رونے لگی۔ اماں کی مجھے اپنے ساتھ لگانے کی دیر تھی کہ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اماں سے کہنے لگی کہ یہی وہ لڑکا ہے جس نے مجھے پاگل بنا دیا ہے۔ اس لڑکے کی وجہ سے میں اپنی زندگی جینا بھول گئی، اور یہ دیکھے کیسے عیش و عشرت کی زندگی گزار رہا ہے۔ اماں نے مجھے تسلی دی اور کہا کہ لڑکے ایسے ہی ہوتے ہیں۔ اماں نے مجھے سنبھالتے ہوئے کہا، یہ بات مجھے پہلے کیوں نہیں بتائی؟ اماں نے مجھے بہت تسلی دی اور چپ کرواتے ہوئے مجھے گھر لے آئی۔ اب میں گمسم سی رہنے لگی۔ ہر وقت میری آنکھوں کے سامنے کاشف اور اس کی بیوی کے چہرے منڈلاتے رہتے۔ میں جتنا اس دھوکے باز انسان کو بلانا چاہتی تھی، وہ اتنا ہی میری آنکھوں کے آگے سے ہٹنے کا نام ہی نہیں لیتا تھا، کیونکہ اماں اب سب حقیقت جانتی تھی۔ اسی لیے اماں ہر وقت میرا دل بہلانے میں لگی رہتی۔ کچھ عرصہ میرے بڑے بھائی کے پاس رکنے کے بعد ہم نے واپس گاؤں آنے کا فیصلہ کیا۔ جیسے ہی میں گاؤں آئی تو اماں نے ابا سے میری شادی کا ذکر کرتے ہی کہا کہ اب شمائلہ بڑی ہو گئی ہے، اس کی شادی کے بارے میں کچھ سوچیں۔ ابا اماں سے یہ کہتے، پہلے بیٹوں کی شادی کا تو سوچ لیں جو شمائلہ سے بڑے ہیں، شمائلہ تو سب سے چھوٹی ہے، اس کی بھی شادی ہو جائے گی۔ لیکن اماں میری شادی کروانے پر زور دیتی نظر آتی، کیونکہ اماں جانتی تھی کہ میری طبیعت میں سدھار تبھی آئے گا جب میں اپنے گھر والی ہو جاؤں گی۔ اماں نے جب مجھ سے شادی کا ذکر کیا تو میں نے اماں کو صاف انکار کر دیا۔
میں نے اماں سے کہا کہ میں کسی سے شادی نہیں کروں گی، میں ساری زندگی ایسے ہی گزار دوں گی، میرا بھروسہ ہی مرد ذات سے اٹھ گیا ہے۔ تبھی اماں نے گاؤں میں رشتے کروانے والے سے میرے رشتے کی بات کی۔ اس نے اماں کو ایک بہت ہی اچھا رشتہ بتایا۔ لڑکا شہر میں بہت اچھی جگہ پر نوکری کرتا تھا۔ اماں نے اس رشتے پر اپنی رضامندی ظاہر کرتے ہوئے ابا سے بات کی اور ابا کو اس رشتے کے لیے منایا۔ لڑکے والے مجھے آ کر دیکھ کر پسند کر گئے تھے۔ میرے دل کی دھڑکنیں تیز تھی، میں کسی بھی صورت کاشف کو بھلا نہیں پا رہی تھی۔ میرا دل ہی نہیں لگتا تھا، لیکن میں کیا کرتی؟ اس کے دھوکے نے مجھے بری طرح سے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ کچھ وقت گزرا تو اماں نے میری شادی حنان کے ساتھ طے کر دی۔ حنان بہت اچھے تھے۔ حنان نے جب پہلی دفعہ مجھے دیکھا تو مجھ پر دل ہار بیٹھے۔ وہ ہر طرح سے اپنی محبت کا اظہار کرتے، مگر میں ان کی کسی بات پہ یقین نہیں کرتی، کیونکہ مجھے ایک دفعہ دھوکہ مل چکا تھا۔ اسی لیے میں اب کسی پر بھی آسانی سے بھروسہ نہیں کر سکتی تھی۔ میری حنان کے ساتھ منگنی 1 سال رہی تھی۔ حنان اکثر مجھ سے ملنے بھی آیا کرتے تھے اور ٹیلی فون پر بھی بات چیت کر لیا کرتے تھے۔ وہ لوگوں سے بالکل الگ تھے۔ 1 سال بعد حنان کے گھر والوں نے میری شادی کی تاریخ پکی کر دی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے حنان کے ساتھ شادی کے مقدس بندھن میں بندھنا پڑا۔ میں ابھی تک کاشف سے کھائے ہوئے دھوکے کو بھلا نہیں پائی تھی۔ اماں نے مجھے بہت سمجھاتے ہوئے حنان کے ساتھ رخصت کر دیا اور کہا کہ اب سب کچھ تمہارے لیے تمہارا شوہر ہی ہے۔ کاشف کے بارے میں سوچنا چھوڑ دو، اس نے جو کچھ کیا وہ اس کا ظرف تھا، اب تم اپنا ظرف دکھاتے ہوئے حنان کو اس کے حصے کی خوشیاں دینا۔ میں نے اماں کی ان باتوں کو پلے باندھ لیا۔ میرے لیے اپنا گھر چھوڑ کر جانا بہت مشکل تھا۔ شاید ہر بیٹی کے لیے ہی اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کر جانا مشکل ہوتا ہے، لیکن میں ٹوٹی پھوٹی حسرتوں کے ساتھ حنان سے نکاح کرتے ہوئے اس کے گھر چلی گئی۔ اب میری نئی زندگی شروع ہو گئی تھی۔ میں نے خود کو سمجھا لیا تھا کہ میری زندگی یہی ہے، جو کچھ بھی ہے میرے لیے میرے شوہر ہی ہیں۔ حنان آفس میں کام کرتے تھے۔ میری حنان کے ساتھ بہت اچھی گزرنے لگی۔ ابھی شادی کو کچھ ماہ ہوئے تھے۔ میں نے اپنے دل و دماغ سے پوری طرح کاشف کو نکال دیا۔ میں حنان کے ساتھ بے حد خوش تھی۔ حنان واقعی میں بہت محبت کرنے والے تھے۔ میرے ماں باپ بھی مجھے خوش دیکھ کر سکون میں آ گئے۔ اب مجھے کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ میں حنان کے ساتھ بہت اچھی زندگی گزار رہی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ کوئی میری خوشیوں پر بری نظر لگائے بیٹھا ہے۔ میں حنان کے ساتھ اکثر آؤٹنگ پر باہر جایا کرتی۔ حنان کو ہوٹلنگ کا بہت شوق تھا، اسی وجہ سے حنان مجھے ہوٹلنگ کروانے لے جایا کرتے۔ آج بھی حنان آفس جانے سے پہلے مجھ سے کہنے لگے کہ آج ہم لوگ کھانا باہر کھائیں گے، تم وقت پر تیار ہو جانا، میں تمہیں آفس سے واپسی پر پک کر لوں گا۔ میں نے حنان سے کہا کہ بہت دن ہو گئے، میں اماں ابا سے ملنا چاہتی ہوں، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم کھانا کھانے کی بجائے اماں ابا سے ملنے کے لیے جائیں؟ حنان نے میرے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے مجھے تسلی دی اور کہا کہ ہم پہلے کھانا کھائیں گے، اس کے بعد اماں ابا کے لیے کچھ سامان خرید لیں گے، پھر ہم گاؤں ان سے ملنے جائیں گے۔ میں نے حیران ہوتے ہوئے حنان سے کہا کہ اگر ہم گاؤں جائیں گے تو واپس کب آئیں گے؟ آپ کو تو صبح آفس جانا ہے۔ حنان نے مجھے کہا کہ یہ سرپرائز میں تمہیں آ کر دوں گا، بس تم وقت پر تیار رہنا۔ میں اٹھی، گھر کا کام نپٹانے کے بعد میں نے حنان کی پسند کا جوڑا پہنا۔ میں مکمل طور پر ایک دلہن کی طرح تیار ہو گئی تھی۔ حنان کو میرا اس طرح تیار ہونا بے حد پسند تھا۔ میں حنان کی خوشی کے لیے ہر وہ کام کرتی جس سے وہ خوش ہوتے۔ میں جلدی سے تیار ہو گئی کہ تبھی میرے موبائل پر کال آئی۔ میں نے جیسے ہی کال اٹھائی تو حنان مجھ سے کہہ رہے تھے کہ جلدی تیار ہو کر نیچے آ جاؤ، میں گیٹ پر تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ میں جلدی سے جوتا پہنتے نیچے چلی گئی اور حنان کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ حنان نے مجھے کہا کہ کیا تم جانتی ہو آج ہم کہاں جا رہے ہیں؟ میں نے سر ہلاتے ہوئے حیران ہو کر حنان کی طرف دیکھا۔ حنان مجھ سے کہنے لگے کہ آج میرے ایک بہت ہی قریبی دوست نے میری دعوت کی ہے، آج ہم اس کے ساتھ ہوٹلنگ کریں گے، اس نے ہوٹل میں ہماری دعوت کی ہے۔ میں بہت حیران تھی۔ میں نے حنان سے کہا کہ آپ کو بہت اچھی طرح سے معلوم ہے کہ مجھے لوگوں سے ملنا جلنا اچھا نہیں لگتا، میں صرف آپ کے ساتھ وقت گزارنا چاہتی ہوں۔ حنان مسکراتے ہوئے کہنے لگے کہ میرا بہت اچھا دوست ہے، وہ میری شادی پر بھی نہیں آ سکا تھا کیونکہ اس کی بیوی پریگننٹ تھی، اسی وجہ سے وہ میری شادی اٹینڈ نہیں کر سکا۔ اب اس نے مجھے شادی کی دعوت دی ہے تو پھر برا لگتا ہے اگر میں انکار کر دیتا، پھر بھی اگر تم چاہتی ہو تو ہم نہیں جاتے۔
میں نے عدنان کا دل رکھنے کے لیے دعوت پر جانے کی رضامندی ظاہر کی۔ کچھ ہی دیر کا سفر طے کرنے کے بعد ہم لوگ ایک بہت خوبصورت 5 اسٹار ہوٹل میں پہنچ گئے۔ عدنان میرا ہاتھ تھامے مجھے ہوٹل میں لے جانے لگے۔ جیسے ہی میں عدنان کے ساتھ ہوٹل میں داخل ہوئی، میرے سامنے نظر پڑتے ہی میرے تو ہوش اڑ گئے۔ میری نظروں کے سامنے عدنان کا وہی دوست کھڑا تھا، وہ کوئی اور نہیں کاشف تھا۔ اسے دیکھ کر تو میں بھی حیران رہ گئی، میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ میں اس کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی تھی، اور وہ اچانک سے میرے سامنے آ گیا۔ میرا رنگ اڑ گیا۔ عدنان نے اس بات کو بہت محسوس کیا کہ میں اسے دیکھ کر بہت گھبرا گئی تھی۔ تبھی اس نے اس بات کو نظر انداز کرتے ہوئے بہت اچھے طریقے سے ہمارا استقبال کیا۔ میرا اس کے سامنے بیٹھنا ہی مشکل ہو رہا تھا۔ میں بار بار عدنان سے کہہ رہی تھی کہ چلے اماں ابا کو بھی ملنے جانا ہے۔ عدنان مجھے کہنے لگے کہ آخر تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ کھانا کھائے بغیر گئے تو کاشف کو اچھا نہیں لگے گا۔ کاشف کے ساتھ اس کی بیوی اور بچہ بھی تھا، اور مجھ سے یہ برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ میں کاشف کو دیکھ کر جیلس ہو رہی تھی، بلکہ مجھے کاشف کو دیکھ کر بے حد غصہ آ رہا تھا۔ اس کا دھوکہ میرے دل و دماغ میں تر و تازہ ہونے لگا۔ میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے عدنان کا ساتھ دیا اور اس وقت کو ہمت اور تسلی کے ساتھ برداشت کیا۔ کھانے کے بعد عدنان نے کاشف سے اجازت لی اور میرا ہاتھ تھامتے ہوئے ہوٹل سے نکل آئے۔ میرا جسم ٹھنڈا پڑ گیا تھا۔ عدنان میرے ماتھے پر ٹپکتا پسینہ دیکھ کر پریشان ہونے لگے اور مجھ سے کہنے لگے، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ میں نے کہا، جی طبیعت تو ٹھیک ہے، بس مجھے اماں ابا کی بے حد یاد آ رہی ہے۔ تبھی عدنان نے ایک مارکیٹ میں گاڑی روکی۔ عدنان سامان لینے کے لیے مارکیٹ چلے گئے۔ میں گاڑی کے اندر بیٹھی یہ سوچ رہی تھی کہ اگر کاشف نے اپنا منہ کھول دیا تو میرا تو ہنستا بستا گھر اجڑ جائے گا۔ ابھی میرے دل و دماغ میں یہی سوال آ رہے تھے کہ اچانک سے فون کی بیل ہوئی۔ میں نے ارد گرد دیکھا تو معلوم ہوا کہ عدنان اپنا موبائل گاڑی میں ہی بھول گئے۔ میں نے جیسے ہی موبائل پکڑا تو اوپر کاشف کی کال آ رہی تھی۔ میرا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس نے اب عدنان کو کیا کہنا ہے۔ میں ڈرتے ہوئے کال اٹھانے کا سوچ رہی تھی، مگر مجھ میں ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ اس سے پہلے میں اس کی کال اٹھاتی، میں نے عدنان کو اپنی طرف آتے دیکھا۔ میں نے فوراً سے موبائل سائڈ پر رکھ دیا۔ عدنان آئے تو کاشف کی کال مسلسل آ رہی تھی۔ عدنان پریشان ہو کر کہنے لگے کہ کاشف کال کیوں کر رہا ہے؟ ابھی تو میں اس کے پاس سے آیا ہوں، خیریت ہو؟ میں نے عدنان کو باتوں میں لگاتے ہوئے کہا کہ آپ اس سے بات بعد میں کر لیجئے گا، پہلے مجھے بتائیں آپ سارا سامان لے کر آئے؟ عدنان نے کہا، جی میں سارا سامان لے کر آیا ہوں۔ عدنان گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی چلانے لگے۔ کاشف مسلسل کال کیے جا رہا تھا۔ میرا دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کمبخت نے اب عدنان سے کیا کہنا ہے۔ میں نے عدنان کو کال اٹینڈ کرنے نہیں دی۔ میں نے عدنان سے کہا کہ اب دھیان سے گاڑی چلائیں، بعد میں سن لیجئے گا۔ عدنان میرا موڈ دیکھتے ہوئے مسلسل کال کاٹتے جا رہے تھے، لیکن کاشف بھی کسی ڈھیٹ مٹی سے بنا تھا، بار بار کال کیے جا رہا تھا۔ تبھی عدنان نے پیٹرول پمپ پر گاڑی روکی تاکہ پیٹرول فل کروا لیا جائے۔ جیسے ہی عدنان گاڑی سے نیچے اترے تو دوبارہ سے کاشف کی کال آنے لگی۔ عدنان نے موبائل پکڑتے ہوئے گاڑی کا دروازہ بند کیا اور باہر چلے گئے۔ اب عدنان دور کھڑے کاشف سے بات کر رہے تھے۔ عدنان کے چہرے سے مجھے ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ کاشف سے غصے سے بات کر رہے ہیں، مگر مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں۔ میرا دل زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ میرا سانس حلق میں اٹک کر رہ گیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ عدنان سے کیا بات کرنا چاہتا ہے۔ میں دل ہی دل میں دعا مانگ رہی تھی کہ اس کاشف کی بری نظر میرے گھر کو نہ لگے۔ میرے چہرے سے گھبراہٹ صاف دکھائی دے رہی تھی۔ جیسے ہی پیٹرول فل ہوا تو عدنان گاڑی میں آ کر بیٹھ گئے۔ عدنان کا موڈ کافی خراب تھا۔ میں نے ڈرتے ہوئے عدنان سے پوچھا کہ سب خیریت تو ہے؟ آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ عدنان نے میری کسی بات کا جواب نہیں دیا۔ میں سمجھ گئی کہ کاشف نے کوئی ایسی بات عدنان سے کی ہے جس کی وجہ سے یہ بہت زیادہ اپسٹ ہے۔ عدنان خاموشی سے گاڑی ڈرائیو کرتے جا رہے تھے۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ عدنان کبھی ایسے ڈرائیو نہیں کرتے تھے۔ عدنان تو مجھے بہت انجوائے کروایا کرتے تھے، لیکن آج تو انہوں نے جیسے چپ سادھ لی تھی۔ میری سانسیں تیز ہو رہی تھی۔ اپنی طرف آتے ہوئے خطرے کو میں محسوس کر سکتی تھی۔ میرے بار بار پوچھنے پر بھی عدنان نے مجھے کسی بات کا جواب نہیں دیا۔ بس عدنان نے مجھے ایک ہی جواب دیا کہ شمائلہ اس وقت خاموش ہو جاؤ، میرا سر بہت دکھ رہا ہے، مجھے سکون سے ڈرائیو کرنے دو۔
2-3 घंटे का सफ़र तय करने के बाद हम लोग गांव पहुंच गए। गांव घर के पास पहुंचकर हन्नान ने गाड़ी रोकी, सारा सामान उतारने लगे। अम्मा अब्बा मुझे देखकर बहुत खुश थे, लेकिन मेरी हवाइयाँ उड़ी हुई थी। मेरा दिल बहुत ज़ोर से धड़क रहा था। हन्नान मुझे छोड़कर चले गए और फिर दोबारा कभी लौट कर नहीं आए थे। मैं दिन रात हन्नान का इंतज़ार करती, बहुत दफ़ा उनसे बात करने की कोशिश की, लेकिन हन्नान ने मेरी किसी बात का जवाब नहीं दिया। बस इतनी बात कही थी कि तुम अपने माँ बाप के पास ही ठीक हो, मैं तुम्हें कभी वापस लेकर नहीं आऊँगा। अब्बा ने भी हन्नान को समझाने की बहुत कोशिश की और जानने की कोशिश की कि आखिर वजह क्या हुई है, लेकिन हन्नान ने अब्बा को धक्के देकर घर से निकाल दिया। अब्बा से ये सदमा बर्दाश्त नहीं हो पाया। अब्बा को हार्ट अटैक आने की वजह से अब्बा की मौत वाक़ई हो गई। अब्बा की मौत के बाद मैंने खुद भी हन्नान के साथ रहने का ख्याल दिलो दिमाग से निकाल दिया, क्योंकि हन्नान मेरे अब्बा का कातिल था। वो बिना सोचे समझे मुझसे कुछ भी पूछे बगैर मुझे तन्हा छोड़कर चला गया। उसकी मोहब्बत के दावे वादे सब खोखले और झूठे थे। अब्बा की मौत के बाद अम्मा बीमार रहने लगी। हमारे घर को जैसे किसी की नज़र लग गई थी। खुदा जाने गमों ने हमें ऐसा घेरा डाला कि सांस लेना मुहाल हो गया। मेरे 5 भाई एक एक्सीडेंट में मारे गए। पांचों के पांचों की मौत मौके पर वाक़ई हो गई। ये सदमा ऐसा था जिसने मुझे और अम्मा को पागल करके रख दिया। मेरे पास कुछ नहीं बचा था। मेरे माँ बाप का साया मेरे सर से उठ गया। मेरे बेइंतहा मोहब्बत करने वाले भाई मुझे छोड़कर चले गए। मेरी माँ की कमर इस सदमे से टूट चुकी थी। मेरी माँ का बुरा हाल था। मेरा हंसता बसता घर कब्रिस्तान बन गया और मैं एक ऐसे घर में ज़िंदगी गुजार रही थी जहाँ खुशियों का कोई बसेरा नहीं था, जहाँ मायूसी और गमों का बसेरा था। ज़िंदगी बहुत उलझ कर रह गई थी, बल्कि यूँ कहूँ को ज़िंदगी ही कहाँ रह गई थी। मैं अक्सर बैठे बैठे अल्लाह से गिला करती कि तूने सब कुछ देकर वापस ले लिया। मेरी माँ का दुख मेरे दुख से कहीं बढ़कर था। मैंने दिल में ये बात ठान ली कि मैं ज़िंदगी में कभी हन्नान को माफ़ नहीं करूँगी। हन्नान कभी मेरे सामने आए तो मैं उनसे पूछूंगी ज़रूर कि आखिर मेरा क्या कसूर था, मेरी मोहब्बत में कहाँ कमी रह गई थी जो उन्होंने मेरे साथ ऐसा सलूक किया। एक दफ़ा मुझसे पूछते तो सही कि हकीकत क्या थी। एक दोस्त के कहने पर हन्नान ने इतना बड़ा ज़िंदगी का फ़ैसला कर लिया। मेरा ऐसे मर्दों से भरोसा उठ गया था जो दिखावे की मोहब्बत करते हैं। अगर हन्नान को दिल और रूह से मेरे साथ मोहब्बत होती तो वो मेरे लाख गलत करने पर भी मुझे कभी ना छोड़ते। सदमे पर सदमा मिलने के बाद अम्मा को फालिज का अटैक हो गया। अब अम्मा चल फिर नहीं सकती थी। मेरी ज़िंदगी का एक ही मकसद था, अपनी माँ की खिदमत करना, और मैं उस मकसद को दिलो जान से निभा रही थी। मैंने अम्मा के इलाज के पीछे सारी जायदाद जमा पूंजी सब लगा दिया। आज ऐसा वक्त मुझ पर आन पड़ा था कि मेरे पास एक वक्त का खाना खाने के भी पैसे नहीं थे। घर बार सब कुछ बिक गया था, मगर अम्मा की हालत में सुधार आने के बजाय सब कुछ ख़त्म होता नज़र आ रहा था। हमारे घर में फाकू की नौबत आ गई थी। हमारे सब रिश्तेदारों ने हमारा साथ छोड़ दिया। हमारी गरीबी देखते हुए सब हमसे कतई ताल्लुक़ हो गए। कोई भी मुझे और अम्मा को मुंह लगाना पसंद नहीं करता था। मैं अपने परवरदिगार का शुक्र अदा करती जिसने मुझे ऐसा वक्त दिखाया था जब मेरा मुकाबला मेरे ख़ानदान से कोई लड़की नहीं कर पाती थी। अब ऐसा वक्त आ गया था कि मेरे जिस्म पर ओढ़े हुए कपड़े जगह जगह से फटे थे। मैं इस बात को सोचकर रोती थी कि मैं किस कदर कमज़ोर थी कि 2 लोगों को अपनी ज़ात के साथ खेलने की इजाज़त दे दी। काश मैं उनका मुकाबला कर सकती। मैंने अपना मामला परवरदिगार की बारगाह में पेश कर दिया। मैं उसी से दुआ करती कि काशिफ और हन्नान को उनके किए गए जुल्मों की जज़ा और सज़ा का फ़ैसला वही करे। आज आँख खुली तो अम्मा का सांस सुखड़ा हुआ था। पास ही मैंने एक छोटा सा सरकारी अस्पताल था। फ़ौरन अम्मा को लेकर गई, वहाँ दाखिल करवाया। अम्मा की हालत बहुत ख़राब थी। अम्मा की ज़िंदगी बचाने के लिए एक अदद इंजेक्शन की ज़रूरत थी और वो इंजेक्शन शहर से लाना पड़ता। डॉक्टर ने मुझसे कहा कि अगर 48 घंटों के अंदर आपकी माँ को वो इंजेक्शन नहीं लगाया तो आपकी माँ कभी भी आंखें नहीं खोल पाएगी। मैं डॉक्टर की बात सुनकर दहल कर रह गई। मैंने डॉक्टर से कहा कि मेरे पास कुछ नहीं बचा, ना घर, ना कारोबार, ना भाई, ना बाप, कुछ भी तो नहीं बचा। एक माँ का सहारा है, उसके आंचल से मुझे महरूम मत होने देना। मेरी माँ का ख्याल रखना। मैं कैसे भी करके माँ के लिए वो इंजेक्शन ज़रूर लेकर आऊँगी। डॉक्टर ने मुझे बताया कि वो इंजेक्शन 1.5 लाख का है। मेरे पास तो जहर खाने के लिए भी 1 रुपया नहीं था। मैं 1.5 लाख का इंजेक्शन कहाँ से लेकर आती।
बिना सोचे समझे डॉक्टर को हामी भरते हुए शहर जाने के लिए निकल गई। फटे पुराने लिबास में फटी हुई चादर से खुद को छुपाती शहर के रेलवे स्टेशन की तरफ जाने लगी। जैसे ही घर से निकली तो मौसम अचानक खराब होने लगा। पूरे आसमान पर स्याह काले बादल छा गए। देखते ही देखते मोटी बारिश की बूंदें ज़मीन को छूने लगी। मैंने हिम्मत ना हारते हुए खुद को बारिश के पानी से बचाते स्टेशन की तरफ जाना शुरू किया। तेज़ तेज़ कदम चलती स्टेशन की तरफ जा रही थी कि तभी मुझे एहसास हुआ कि जैसे मेरे साथ साथ कुछ चल रहा है। मुझे किसी और के कदमों की आहट सुनाई दे रही थी। अम्मा को लेकर इस कदर परेशान थी कि मैंने इस बात पर भी गौर नहीं किया, लेकिन मुझे ऐसे महसूस हो रहा था कि कोई अनजानी सी ताकत, कोई अनजानी सी कशिश मेरा पीछा कर रही है। मैं बिना सोचे समझे इन बातों पर गौर किए बगैर स्टेशन में जाकर ट्रेन के आने का इंतज़ार करने लगी। मेरी गरीबी मेरे लिबास से साफ जाहिर थी। मेरे हाथ में चंद सिक्के थे। मैं शशोपंज में थी कि ट्रेन का सफ़र कैसे करूँगी। अगर मैंने ट्रेन पकड़ ली तो बिना टिकट के मुझे ऑफिसर ट्रेन में नहीं बैठने देगा। मौसम भी ऐसा था कि बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी। तूफ़ानी बारिश की वजह से हर जगह पानी खड़ा होने लगा। मैं मुसलसल अपनी माँ के बारे में सोच रही थी और हर किसी से टाइम का ही पूछ रही थी। मैं 48 घंटों से पहले माँ की मेडिसिन लेकर हॉस्पिटल जाना चाहती थी। मैं भी इसी कश्मकश में थी कि ट्रेन में बगैर टिकट के कैसे बैठूंगी कि दूर से मुझे ट्रेन की आवाज़ सुनाई दी। मैं खुद को संभालते हुए फटी हुई चादर से मुंह छुपाते हुए ट्रेन में सवार होने लगी। ट्रेन तेज़ रफ्तारी से स्टेशन की तरफ बढ़ती जा रही थी। फिर अचानक ट्रेन की रफ्तार कम हुई और स्टेशन के पास आकर रुक गई। जैसे ही ट्रेन रुकी मैंने हिम्मत करते हुए ट्रेन में सवार होने की कोशिश की। रश इस कदर ज़्यादा था कि मुझे किसी भी सूरत में ट्रेन पर चढ़ा नहीं जा रहा था। फिर अचानक से ट्रेन हल्की हल्की चलने लगी। मैंने जल्दी से हाथों और पाँव की मजबूती करते हुए ट्रेन में दाखिल होने की कोशिश की। जैसे ही ट्रेन में दाखिल हुई तो हर डब्बा लोगों से भरा था। मैं किसी खाली सीट की तलाश में थी। मुझे ट्रेन के आखिरी डब्बे में खाली सीट नज़र आई। वो डब्बा भी बिल्कुल खाली था। मैं जल्दी से वक्त ज़ाय किए बगैर डब्बे में बैठी। मैंने सोच रखा था कि अगर टिकट चेक करने वाला ऑफिसर मेरी तरफ आया तो मैं उसके आने से पहले ही बाथरूम में छुप जाऊंगी। मैं भी यही प्लान कर रही थी कि मैंने दूर से एक काला कोट पहने आदमी को अपनी तरफ आते देखा। वो टिकट चेक करने वाला ही था। मैं उसे देखकर घबरा गई। इससे पहले कि उठकर बाथरूम में जा छुपती उसने मुझे देख लिया। मेरी आंखों में आंसू भरे थे। मैं अपने चंद सिक्के देखकर रोने लगी। मैं अपने बाप के साथ गुजारे वक्त को याद करने लगी। जैसे ही मैंने आंखें साफ करते सामने देखा तो वो आदमी गायब था। मैं बहुत डर गई। घबराते हुए मैंने उसे ढूंढने की कोशिश की। हर जगह देखने के बावजूद वो मुझे नज़र नहीं आया तो मैं वापस सीट पर आने लगी। जैसे ही वापस सीट पर बैठने लगी तो वो आदमी अचानक मेरे सामने नमूदार हो गया। मैं उसे देखकर बहुत घबरा गई। मेरा दिल ज़ोर से धड़कने लगा। उसने मुझसे सवाल किया कि तुम्हारी टिकट कहाँ है। मेरे पास उसे जवाब देने के लिए कुछ नहीं था। मैं हैरान उसका मुंह तकने लगी। उसने मुझे कहा कि जल्दी से अपनी टिकट दिखाओ वरना तुम्हें चलती ट्रेन से नीचे उतार दूंगा। मेरी आंखों में आंसू थे। मेरी बेबसी चेहरे से साफ दिखाई दे रही थी। मैं ज़ारो कतार रोने लगी। न जाने मेरा दिल क्यों चाह रहा था कि उसे सब सच सच बताऊं। उसकी आंखों में अजीब कशिश थी जो मुझे सच बोलने पर मजबूर कर रही थी। मैंने उसे साफ बता दिया कि मेरी माँ बहुत बीमार है। मैं गरीब तबके से ताल्लुक़ रखती हूँ। ऐसा नहीं कि मैं शुरू से ही गरीब थी, लेकिन हालात और मजबूरी ने इस काबिल नहीं छोड़ा कि मेरे पास टिकट के भी पैसे नहीं होते। अपनी माँ की जान बचाने के लिए मैं बगैर टिकट के ट्रेन में सवार हो गई। मैं सिसकियाँ लेकर रो रही थी। वो आदमी मुसलसल देखे जा रहा था। अचानक से ट्रेन के डब्बे में तेज़ खुशबू हर सू फैलने लगी। ये खुशबू ऐसी थी कि ज़िंदगी में ऐसी खुशबू मैंने नहीं सूंघी थी। जैसे ही ये खुशबू फैलती चली गई वैसे वैसे मेरी आंखें वजनी होती जा रही थी। अचानक मैंने गौर किया वो शख्स जो मुझसे बातें कर रहा था मेरे सामने नहीं था। वो फिर से गायब हो चुका था। खौफ के मारे मेरी धड़कनें मेरे काबू में नहीं थी। मैं इर्द गिर्द गौर करने लगी। तभी मुझे एहसास हुआ कि वो सामने एक सीट पर बैठा था और मुझे इशारे से पास बुला रहा था। मैं डरते डरते कदम बढ़ाने लगी। तभी उसने मुझसे कहा कि मैं एक जिन ज़ाद हूँ। उसकी बात सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। वो मुझे कहने लगा कि मुझसे डरो मत, मैं तुम्हारी मदद के लिए आया हूँ। तुम अपने परवरदिगार को याद करके दुआ मांग रही थी,
اسی کے حکم سے تمہارے لیے آیا ہوں۔ اس کی باتوں میں سچائی تھی، میں اس پر بھروسہ کرنے لگی۔ تبھی اس نے مجھے آنکھیں بند کرنے کو کہا۔ میں نے آنکھیں بند کی اور کچھ ہی دیر بعد کھولی تو وہ اپنی جادوئی طاقت کے استعمال سے میری ہر ضرورت پوری کر چکا تھا۔ میری جسم پر اوڑھے کپڑے بہت خوبصورت دکھائی دے رہے تھے۔ میرے ہاتھ میں اتنے نوٹ تھے کہ میں دونوں ہاتھوں سے بھی لٹاتی تو ختم نہ ہوتے۔ میرے سامنے وہ انجیکشن پڑا تھا جسے لگانے کے بعد میری ماں کی سانسیں بحال ہو سکتی تھی۔ اس نے اپنی جادوئی طاقت کا استعمال کرتے ہوئے میرے پورے حلیے کو بدل کر رکھ دیا۔ میں اس کا ساتھ پا کر بہت خوش تھی۔ وقت ضائع کیے بغیر وہ انجیکشن ماں کو لگوا دیا میں نے۔ جیسے ہی ماں کو انجیکشن لگا تو ان کی طبیعت میں سدھار آنے لگا۔ اس نے مجھے کہا کہ تم جب بھی میرا ساتھ چاہو مجھے تراب کے نام سے پکارتے ہوئے دل سے یاد کرنا، میں تمہارے سامنے حاضر ہو جاؤں گا۔ میں نے تراب کی مدد سے شہر میں ایک بہت بڑا گھر بنایا۔ تراب ہر جمعے کو اماں کو ایکسرسائز کروانے لے آیا کرتا۔ تراب کی جادوئی ایکسرسائز نے اماں کو چلنے پھرنے کے قابل بنا دیا۔ تراب میری ساری حقیقت سے واقف تھا۔ ایک دن تراب نے اپنے دل کی بات بتاتے ہوئے مجھ سے کہا کہ میں تم سے محبت کرنے لگا ہوں۔ پہلی نظر میں تم سے محبت ہو گئی تھی۔ اگر تم اجازت دو تو میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ ایک دفعہ تو میں تراب کی بات سن کر خاموش ہو گئی، لیکن اماں کے سامنے اس کی نیکیاں تھیں۔ اس کے ہم پر بہت سارے احسانات تھے اور شاید ان احسانات کا بدلہ میں اسے شادی کر کے ہی چکا سکتی تھی۔ میں نے شادی کے لیے ہاں کر دی اور تراب نے مجھ سے نکاح کر لیا۔ آج میں تراب کے ساتھ ہوں اور کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ انسانوں سے اچھے تو یہ رحم دل جن زاد ہیں جو ہماری مجبوریوں کا فائدہ نہیں اٹھاتے بلکہ مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دیتے ہیں۔ میرے ساتھ ظلم کرنے والوں کو میں نے اپنی آنکھوں سے سزا پاتے دیکھا۔ میں آج اپنے پروردگار کا شکر ادا کرتی ہوں جس نے مجھے تراب سے ملایا تھا۔ میں اپنے تلخ ماضی کو کبھی یاد نہیں کرتی۔ مجھے صرف اتنا یاد ہے کہ میں تراب کے ساتھ ایک خوشگوار زندگی گزار رہی ہوں۔